फजल नाम है प्रिंस ऑफ पीस टीवी देखने वाले नाजरीन की सलामती चाहता हूँ और यसु मसीह के कादर नाम में आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ। डॉक्टर फ्रांसिस गिल प्रोग्राम नशा हलाकत ईमान रहाई के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने प्रिंस ऑफ पीस टीवी को एक बोझ दिया है, एक अच्छा विजन दिया है और प्रिंस ऑफ पीस टीवी ने अपना ये मुनफरद प्रोग्राम उन नौजवानों के लिए शुरू किया है। वो नौजवान जो अपने आप को नशा जैसी लानत में तबाह बर्बाद कर रहे हैं, अपने खानदानों का नुकसान कर रहे हैं, मुल्क कौम का नुकसान कर रहे हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। प्रोग्राम में हमारे साथ आज बहुत ही खूबसूरत गेस्ट शख्सियत मौजूद हैं। शहर गोजरा में किसी तारों के मोहताज नहीं, भाई बिनियामीन गिल साहब हमारे साथ प्रिंस ऑफ पीस टीवी पर आज मौजूद हैं। जी भाई बिनियामीन गिल साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी पर और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने अपने बंदा को इज्जत दौलत शोहरत से नवाजा है और बहुत सी बरकत खुदा ने अपने बंदा को अता की है। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हमारे लिए ये ऑनर की बात है कि आज प्रिंस ऑफ पीस टीवी के प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं प्रोग्राम नशा हलाकत ईमान रहाई में। इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम में आगे बढ़ें, नाज़रीन आप भी हमारे साथ अपने सरों को झुकाएं। हम दुआ के साथ खुदा के पाक नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। कदूस मेहरबान रब्बुल इज़्ज़त पाक खुदा, हम बड़ी आज़ी के साथ तेरी हजूरी में झुकते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं प्रिंस ऑफ पीस टीवी के लिए, इस तमाम टीम के लिए, चेयरमैन साहब के लिए, उस अच्छे बोझ और विजन के लिए जो तुमने प्रिंस ऑफ पीस टीवी को बख्शा है, सारी टीम को बख्शा है। और खुदा हम दुआ करते हैं प्रोग्राम नशा हलाकत ईमान रहाई में जितनी देर हम तेरी हजूरी में ठहरें, तेरा पाक तो हमें गाइड करे और खुदावन तू हमें अक़ल दानिश फहम अता कर ताकि हम उन नौजवानों की काउंसलिंग कर सकें। वो नौजवान जो नशा जैसी लानतों में अपने आप को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, मुल्क कौम का नुकसान कर रहे हैं, अपनी सेहत को बर्बाद कर रहे हैं, अपने खानदानों का नुकसान कर रहे हैं, आज उनके लिए दुआ को हम उनको तौबा ताइब होने की तौफीक अता कर ताकि वो भी तेरी तरफ आए, तेरे कलाम की अच्छी बातों को सीख कर वो तौबा करें और निजात पाएं और रहाई पाएं, जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। क्योंकि सुना से तुमने फरमाया मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे पाक नाम के वसीला से, आमीन। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि नशा कोई भी हो, किसी फार्म में भी हो, ये इंसानी सेहत के लिए मुज़र असरात अपने अंदर रखता है। और आज हम देखेंगे कि खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस इस हवाला से हमारी क्या रहनुमाई करती है और हम भाई बिनियामीन के साथ मिलकर आज इस तलक से रेफरेंस तलावत करेंगे। जी भाई बिनियामीन। खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस कलाम में से मिसाल की किताब उसका 23 बाब उसकी 19, 20 और 21 आयत हम तलावत करेंगे। ऐ मेरे बेटे, तू सुन और दाना बन और अपने दिल की रहबरी कर। तू शराबियों में शामिल ना हो और ना हरीस कबाबियों में, क्योंकि शराबी और खाओ कंगाल हो जाएंगे और नींद उनको चिथड़े पहनाएगी। आमीन। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। जी बहुत शुक्रिया भाई बिनियामीन गिल साहब, आपने बहुत ही खूबसूरत रेफरेंस इस हवाला से कलाम अक़दस में से तलावत किया है। और मैं नाज़रीन आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मसीहियों को शराब जायज़ है, ये पी सकते हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मसीहियों को शराब बिल्कुल जायज़ नहीं है, किसी तरह का नशा भी जायज़ नहीं है। नशा कोई भी हो, किसी फार्म में भी हो, बाइबल मुकद्दस ऐसी चीज़ों से मना बाज फरमाती है और शराब नोशी अज़र बाइबल हराम है और बाइबल मुकद्दस ने 12 ऐसी चीज़ों से मना किया है। और आज भी हमारे प्यारे भाई बिनियामीन गिल साहब ने बहुत ही खूबसूरत हवाला जो तलावत किया है, अमसाल की किताब उसका 23वां बाब उसकी 19वीं आयत मुबारका में यूं लिखा है, बुजुर्ग सुलेमान नबी अपने बेटे को इस तलक से नसीहत करते हैं। बुजुर्ग सुलेमान नबी जो कि मैन ऑफ विजडम है, हिकमत के बादशाह हैं, पूरी दुनिया उनकी हिकमत को तस्लीम करती है, वो अपने बेटे को बहुत ही खूबसूरती के साथ नसीहत करते हैं और फरमाते हैं, कहते हैं कि ऐ मेरे बेटे तू सुन और दनाबारन अपने दिल की रहबरी कर। और हम देखते हैं कि कलाम मुकद्दस में
اور ہمارے جسم میں دل کا ایک بہت بڑا رول ہے، اور کلام میں بھی لکھا ہے کہ دل بہت ہیلے باز ہے، اس سے بہت اچھی باتیں بھی نکلتی ہیں اور بری باتیں بھی، برے منصوبے بھی دل سے ہی نکلتے ہیں۔ تو اس لیے بزرگ سلیمان نبی اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں، اے میرے بیٹے تو سن اور دنا بن اور اپنے دل کی رہبری کر، تو شرابیوں میں شامل نہ ہو۔ بہت اچھی اور خوبصورت بات بھائی بنیامین وہ بزرگ سلیمان نبی اپنے بیٹے کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ تو ایسے لوگوں میں شامل ہی نہ ہو، تم ایسے لوگوں میں بیٹھ نہ، ان کے پاس نہ جا، ان کی محفل میں نہ جا۔ تو کہتے ہیں کہ تو شرابیوں میں شامل نہ، اور وہ ناحریص کبابیوں میں، کیونکہ جب شرابی اور نشہ کرنے والے لوگ ایسی محفلیں سجاتے ہیں تو پھر وہ بری باتوں کی طرف جاتے ہیں۔ تو وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تو شرابیوں میں شامل نہ ہو بلکہ ناحریص کبابیوں میں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ شرابی اور کھاؤ کنگال ہو جائیں گے اور نیند ان کو چتڑی پہنائے گی۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ نشہ باز ایسے ہیں جو شراب پی کر یا اور کوئی بھی نشہ کر کے وہ سوئے رہتے ہیں، پڑے رہتے ہیں، ان کو دنیا داری کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو جاتے ہیں اور بہت ساری برائیوں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اور اس تعلق سے بزرگ پولس رسول بڑی خوبصورتی کے ساتھ افسیوں 5 باب اس کی 18ویں آیت میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ شراب اور نشہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے کر جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو کوئی ان سے فریب کھاتا ہے وہ دنا نہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ شراب سے اور نشہ والی دوسری چیزوں سے دور رہیں۔ وہ اپنی کلیسیا کو یہ کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بلکہ اس کے برعکس تم گیت روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خدا کی شکر گزاری کرو۔ تو بھائی بنیامین میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ پرنس آف پیس ٹی وی کے اس پروگرام کو نشہ ہلاکت ایمان رہائی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں بہت شکر گزار ہوں پرنس آف پیس ٹیلی ویژن کا، جناب چیئرمین صاحب کا اور وائس چیئرمین ڈاکٹر فرانسس صاحب کا، آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ دعوت دی ہے کہ ہم آپ کے چینل پر آئیں اور آپ سے کچھ باتیں خدا کے کلام کی شیئر کر سکیں۔ تو بہت شکر گزار ہوں، آپ نے بہت ایک اچھا ویژن لیا ہے، اور آپ کا یہ جو پروگرام ہے نشہ ہلاکت ایمان رہائی کے بارے میں، یہ بہت ہی اچھا چل رہا ہے۔ ویورز بہت اچھے طریقے سے اس کو دیکھ رہے ہیں اور بہت سے لوگ اس پر عمل بھی کر رہے ہیں۔ کافی لوگ مطلب گواہیاں دیتے ہیں کہ ہم نے مطلب خدا کے کلام کو سنا ہے اور اس پر عمل کیا ہے اور ہم نے نشہ کو چھوڑ دیا ہے۔ ایسے ہی ہے، تو بہت سے لوگ خدا کے کلام کو سنتے ہیں تو خدا کا کلام ان کے دل میں جڑ پکڑتا ہے۔ تو جڑ تب ہی پکڑتا ہے جب وہ اس ایمان کے ساتھ سنتے ہیں اور اس ایمان کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ خدا کا کلام واقعی رہائی دیتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ خداوند کا کلام انسان کو رہائی دیتا ہے۔ تو خداوند کے کلام میں امثال کی کتاب بہت ہی اچھا میسج دے رہی ہے کہ تو اپنے بیٹے کو سلیمان نبی کہہ رہا ہے کہ اے میرے بیٹے تو سن اور دنا بن اور اپنے دل کی رہبری کر، تو شرابیوں میں شامل نہ ہو اور نہ حریص کبابیوں میں، کیونکہ شرابی اور کھاؤ کنگال ہو جائیں گے اور نیند ان کو چترے پہنا دے گی۔ جب انسان نشے کی لت میں پڑ جاتا ہے تو اس کو کسی دوسری چیز کی ہوش نہیں رہتی، مدہوش ہو جاتا ہے، ذہنی طور پر مفلوج ہو جاتا ہے۔ تو وہ جب سٹارٹ میں یہ شروع کرتا ہے نشہ، تب تو تھوڑا نشے شروع کرتا ہے اور کلام کو تو ویسے وہ چھوڑ جاتا ہے نا، تو تھوڑا بہت کام بھی کرتا ہے۔ تو جب نشہ اس کی ہڈیوں میں رچ جاتا ہے تو پھر وہ کام بھی چھوڑ جاتا ہے اور نشے کی طرف مزید بڑھتا چلا جاتا ہے، اور نشہ اس کو تباہ و برباد کرتا ہے۔ اور میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے وہ نوجوان جو نشہ جیسی لانتوں میں اپنے آپ کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، آج آپ پرنس آف پیس ٹی وی پر موجود ہیں، ساری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے، تو آج آپ پرنس آف پیس ٹی وی کے توسط سے ان نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ خداوند کے پاک کلام کو پڑھیں
اور خداوند کے خادموں سے جو وہ کلام کرتے ہیں، جو میسج پیش کرتے ہیں، ان کو غور سے سنیں اور اس حوالے کو دوبارہ پھر پڑھیں اور اس حوالے پر عمل کریں، تو خداوند کا کلام آپ کو رہائی دے گا اور آپ اس نشہ جیسی لعنت سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ جی بہت اچھی اور خوبصورت بات بھائی بنیامین نے جامع اور واضح پیغام ان نوجوانوں کو دیا ہے کہ آپ خدا کے کلام کو پڑھیں اور اس پر عمل کریں، کیونکہ جب ہم خدا کے کلام میں ہم پڑھتے ہیں، مکاشفہ کی کتاب تو وہاں بڑی خوبصورتی کے ساتھ لکھا ہے کہ نبوت کی اس کتاب کا پڑھنے والا، اس کو سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں۔ تو جب ہمارے ایسے نوجوان جو نشہ جیسی لعنتوں میں اپنے آپ کو تباہ و برباد کر رہے ہیں، وہ کلام کو پڑھیں گے، اس پر عمل کریں گے، تو یقیناً وہ رہائی پائیں گے ایسی بری باتوں سے، وہ توبہ کریں گے، نجات پائیں گے اور زندگی پائیں گے اور کثرت کی زندگی پائیں گے۔ اور خدا یسوع مسیح نے بھی فرمایا کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ بھائی بنیامین ہم آپ کے شکر گزار ہیں پرنس آف پیس ٹی وی کو وقت دینے کے لیے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہم پھر ملیں گے نئے پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ، اس وقت تک دیجیے ہمیں اجازت۔ گاڈ بلیس پرنس آف پیس ٹی وی، گاڈ بلیس آل آف یو، گاڈ بلیس پاکستان، پاکستان زندہ باد، جیتے رہیے، دیکھتے رہیے پرنس آف پیس ٹی وی۔